अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ मंडे स्पेशल एपिसोड। तो धमाकेदार हफ्ते का आगाज़ हो चुका है, ये लगभग सेकंड लास्ट हफ्ता हो सकता है। तो बहुत ही धमाकेदार एपिसोड है। बिल्कुल भी आप लोगों ने जो होने वाला है वो उम्मीद नहीं किया होगा। तो जल्दी से लेकर चलती हूँ आपको एपिसोड की तरफ। एपिसोड 58, नावल मजनून बाय अस्मा मिर्ज़ा। लेट्स स्टार्ट। तुम लोगों को क्या लगता है वो मेरे हाथों बच सकता है? पाताल में भी झोंक दे फिर भी उसे बाहर निकाल करूंगा। बता दे उसका पता, वरना मुझे तेरी खाल उखाड़नी पड़ेगी अजमल। तो मुझे मजबूर मत कर। तमाम लोगों से मिलती मालूमात के बाद अब बस एक ही हल बचा था। सरगाम ने अपने और अजमल के बीच का फासला खत्म करते अपने मजबूत हाथ का शिकंजा सा बनाते अजमल की गर्दन के पिछले हिस्से पर जकड़ा और उसका मुंह अपने चेहरे के करीब खींचे उसकी आंखों में अपनी आंखें गाड़ कर आने वाली सख्ती से खबरदार किया था। नहीं, मैं नहीं बताऊंगा। मैं अपने बेटे को तेरे आगे नहीं डालने वाला। जो करना है कर। जुनैद की सी जैसी ही औलाद निकला तो भी मार डाल जो भी हाथ लगता है, और तुझसे उम्मीद भी क्या की जा सकती है? शहबाज ने तो चलो जज्बात में आकर ये कर दिया, पर तू भी वही कर रहा है। अपने बाप की हालत से इबरत भी नहीं ली तूने। अजमल इस वक्त इसे सिर्फ तैश दिलाने की गर्ज से उकसा रहा था। आरास ने कब से ज़िगाम का शाना थपका जैसे वो उसे पुरसुकून कर रहा हो। माहम और जुलेहा की हालत भी परेशान कुन थी। देखते हैं तू कैसे नहीं बताता इस भगोड़े के बारे। लेकर चलो इस नाम नेहाद पिदराना जज्बात के शाहकार को। आरास ने बाकी आदमियों को इशारा किया जो सबक रवि से अजमल की जानिब बढ़े। आरास ने इन लोगों के हमराही अजमल को दबोचा। इससे पहले जुलेहा और माहम भी अजमल के दिफा के लिए पीछे लपकती। ज़िरगाम ने एक धमकाती नजर दोनों माँ बेटी पर डाली कि मज़ाहमत पर तैयार वो दोनों एक साथ थम गई। ऐसा मत करो ज़रगाम, वो इंसान इस सलूक का मुस्तहिक नहीं। शहबाज ने जो किया वो उसकी खुद माफ़ी मांगेगा। मैं वादा करती हूँ तुमसे, अजमल को छोड़ दो, उन्हें तकलीफ मत देना, वरना ये माँ तुम्हें कभी माफ़ नहीं करेगी। इन उम्र रसीदा आंखों में दरख्वास्त से ज़्यादा आस थी, क्योंकि कहीं ना कहीं जुलेहा भी जानती थी वो बुरा नहीं है, वो माफ़ करने का ज़र्फ रखता है। माहम तो उसे परे धकेलती वहाँ से भाग निकली थी जहाँ वो लोग अजमल को लेकर गए थे। अजमल मुझे शहबाज का पता बताए तो मैं खुद शहबाज से माफ़ी उगलवा लूँगा। अजमल के बुरे कामों और इकदाम में आप भी शरीक रही हैं तो समझ लें ये आप दोनों की भी थोड़ी सज़ा है। मेरे भाई की जान जा सकती थी जुलेहा नूरहानाल, आप मेरे या आरास के दर्द का अंदाज़ा भी नहीं लगा सकती। वो इन पर अपना हतमी फैसला सादर किए जाने लगा तो जुलेहा ने उसकी बाजू थामे रोका। वो रुकना नहीं चाहता था पर जारो ना जार रुक गया। मुझे अंदाजा है, पर क्या तुम एक माँ से उसका बेटा छीन कर आराम पा लोगे? मैं जानती हूँ तुम्हारा दिल बहुत नर्म है। तुम मेरे बेटे को मत मारना। मैं अपने बच्चों के बिना मर जाऊंगी ज़िरगाम। तुम इन दोनों के लिए सारे फैसले खुद कर लेना, लेकिन मुझसे मेरी कोई औलाद मत छीनना। तुम हमें माफ़ कर दो, तुमसे अजमल नफरत नहीं करता। वो अपने भाई के बेटे से प्यार करता है, बस वो जिद और अना में आकर ये सब करता रहा। अब भी वो डर रहा है कि तुम शहबाज को मार दोगे। तुम भले शहबाज को सजा दो पर उसकी जान बख्श दो। मैं तुम्हारे पैर पड़ती हूँ, मेरी औलाद तुम्हारी अब कभी तकलीफ का बायस नहीं होगी। इससे पहले जुलेहा से सख्ती हुई ज़रगाम के पैरों में पड़ती, इसने बर वक्त उनको बाजुओं से थामे खड़ा किया। वो इनसे ज़्यादा गमज़दा था। ठीक है, मैं शहबाज और माहम दोनों की सज़ा सोच चुका हूँ। आपके बच्चों की जान बख्श दूंगा, पर आपको मेरे फैसलों का एहतराम करना होगा। वो बगैर किसी तमहीद बोला और जुलेहा की आंखों में उम्मीद और आस की चमक उतरी। मैं तुम्हारा साथ दूंगी। तुम वादा करो मेरे बच्चों की जान महफूज रहेगी और अजमल की भी। वो कुछ देर की तल्ख सोच विचार के बाद जिसे मादा और कायल हुआ। ठीक है, वादा। आप यहीं रुके, भरोसा करें मुझ पर। सिरगाम पर वो बंद आंखों भरोसा कर रही थी। उनकी आंखों में ममनूनियत पर आंसू थे, पलकें नम हो रही थी। मैं सारी जिंदगी तुम्हारी एहसान मंद रहूंगी ज़िरगाम बच्चे, अल्लाह तुम्हें हमेशा आबाद रखे। वो उनकी नमनाक सी आंखें देखता मजीद वहां ना रुका और चला गया, जिस पर जुलेहा ने अपने दुखते दिल पर हाथ रखकर सहलाया, जबकि बाहर पोश में 2 रस्सियों की मदद से अजमल के हाथों को ऊपर ऊपर करके बांधा गया था।
پوش میں آ کر رکتی سجاد کی گاڑی پر کچھ دیر کے لیے سب کی توجہ بھٹکی، مگر اجمل کی مسلسل مزاحمت پر جلد ہی سب کی توجہ اسی پر واپس سمٹ گئی۔ ماہم کو دو آدمی آگے آنے سے روکے ہوئے تھے۔ وہ آراز اور اس کے ساتھ کھڑے آدمی کو چیخ کر روک رہی تھی جس کے ہاتھ میں پلاس تھا۔ یقیناً اس سے وہ لوگ اجمل کے ہاتھ کے ناخن اکھاڑنے والے تھے۔ عقب سے زرگام جب باہر نکلا تو ماہم پلٹ کر اس کی طرف گئی۔ تم بھائی کے کیے کی سزا میرے بابا کو کیسے دے سکتے ہو؟ مت کرو، دیکھو یہ سراسر ظلم ہے۔ وہ ماہم کی پیلی پڑتی رنگت سے محظوظ ہوئے مسکرایا۔ ظلم؟ ظلم وہ نہیں تھا جب تم نے میری بازو زخمی کی، جب میرے پہلے سے زخمی ہو چکے اثر والے سر پر ڈنڈا برسوایا، جب تمہارے بھائی نے آریز کے سینے میں گولی اتاری، جب وہ کمینہ سجل کو اس حالت پر لے آیا کہ وہ اپنی جان لینے تک پہنچ گئی۔ میں ابھی جو کروں گا یہ تو تم وحشیوں کے مظالم کے آگے کچھ نہیں۔ سرگام کے پاس اس وقت نہ رحم تھا نہ کسی کے روتے آنسوؤں پر پگھلنے والا دل۔ وہ آراز تک پہنچا اور اس سے وہ پلاس لیا۔ ماہم دوبارہ سے چیخی۔ تو آدمیوں نے اسے جکڑنے کی کوشش کی تو سجاد خود ان کی طرف گیا اور اپنے آدمیوں کو اشارہ کرتے ماہم سے دور ہونے کا کہا۔ وہ گرفت چھوٹتے ہی بابا کی طرف بھاگنے لگی، مگر سجاد کا پہاڑ وجود اس کی راہ میں حائل ہوا۔ وہ روتی ہوئی سجاد کے شانے سے لگی خود کو اس سے چھڑوائے سامنے دیکھ رہی تھی۔ زرگام نے پلاس سے اجمل کے ناہن کو جکڑا جیسے اگلے ہی لمحے سے جڑ سے کھینچ ڈالے گا۔ نہیں پلیز مت کرو ایان۔ سجاد نے جبڑے بینچ کر خود سے زور آزمائی کرتی اس لڑکی کو پکڑ کر خود سے دور دھکیلا تو وہ سامنے سے نظریں ہٹائے آنسو روکتی سجاد کو دیکھنے لگی۔ آراس اور زرگام اجمل کے اب تک ٹھیٹ بنے ہونے پر اب یہ ٹارچر دینے پر مجبور تھے۔ وہ اس سے صرف ایک چیز چاہتے تھے، شہباز کا پتہ۔ پلیز تم ہی نے سمجھاؤ، ایسا مت کریں، وہ مار دیں گے بابا کو۔ وہ شدید تعصب سے سجاد کو دیکھتے منت کر اٹھی جس نے پیچھے ایک لاپرواہ نگاہ ڈالی۔ آراس نے پوری قوت سے اجمل کی انگلی اس پلاس میں دبا رکھی تھی۔ اجمل درد سے بلبلایا تھا۔ وہ اسے وارن کر رہے تھے کہ اب بھی پتہ نہ بتایا تو ناہن اکھاڑ دیں گے۔ جب تک وہ شہباز کا پتہ نہیں اگلتا یہ تشدد جاری رہے گا۔ سجاد تو اسے آراس اور زرگام سے بھی 2 ہاتھ آگے کا بے رحم لگا۔ تو ماہم نور حنال کا سر اپنے بابا کی دہاڑوں پر اور سجاد کے جواب پر ماوسا ہونے لگا۔ میں بتاؤں گی تمہیں، پہلے میرے بابا کو آراس اور زرگام سے بچاؤ۔ سجاد نے بغور اس لڑکی کو دیکھا جو یہ سچ آراس اور زرگام کو خود بھی بتا سکتی تھی، پھر سجاد کو بتانے کا ہی کیوں کہہ رہی تھی؟ کیا وہ اسے رحم دل لگا تھا؟ سجاد کے تیور بگڑے۔ تم یہ انہیں بتا کر بھی اپنے باپ کو بچا سکتی ہو اور شاید اپنے بھائی کو بھی۔ میں نے وارن کیا تھا تم لوگوں کو، لیکن یہی غلطی کرتے ہیں تم لوگوں جیسے ڈھیٹ۔ وہ اس کے لہجے پر خواہ دکھی نہ جانے کیوں ہو رہی تھی۔ شاید وہ پہلے ہی دکھی تھی۔ نہیں، تم ان دونوں کو پرسکون کرو، وہ بہت اگریسو لگ رہے ہیں۔ میں شہباز بھائی کا بتا بھی دوں تو ایسا لگ رہا ہے بابا کو مار دیں گے۔ تو مجھ سے وعدہ کرو کہ میرے بھائی کو ان کے قہر سے بچاؤ گے پلیز۔ وہ آنکھیں بھر رہی تھی، خود کی طرف دیکھی جاتی اب تک کی مظلوم آنکھیں نہ جانے اسے کیوں لگی۔ حالانکہ جس لڑکی نے سجاد کے سائیں کو تکلیف دی، سجاد اسے دگنی دے کر بھی راضی نہ ہوتا، لیکن وہ اسے سخت نظروں سے خود کی طرف دیکھنے ہی نہ دے رہی تھی۔ اس کے بدلے کیا چاہیے تمہیں؟ میرے حساب کے مطابق تم خطرناک عورت ہو ماہم نور خانال۔ وہ صاف گوئی سے بولا تھا، بنا لچک، بھلے کسی کا دل کٹے یا گردن اس کی بلا سے۔ خطرناک عورت جس کے لیے بنی تھی، وہ جب وہی میرا نہیں ہو سکا تو مزید دنیا کے کسی مرد کو مجھ سے خطرہ نہیں۔ وہ درد میں ڈوبی بول کر اسے بھی ڈبو گئی۔ سجاد کے دل پر کچھ تو جا کر لگا تھا، جانے وہ کیا تھا، پر اس کے لگنے کے سبب ضرب جیسا گما ہوا تھا۔ ٹھیک ہے، بتاؤ کہاں ہے شہباز، میں اسے بچاؤں گا۔ سجاد نے سیدھا سباؤ پوچھا تو ماہم نے انگلی اٹھا کر کچھ فاصلے پر بنے استبل کی طرف اشارہ کیا۔ سجاد نے اس کی انگلی کے اشارے کی طرف دیکھا۔ اس سے پہلے وہ جاتا وہ اس کی مضبوط بازو پکڑ کر روک گئی۔ وہ بے ارادہ پلٹا تو دونوں کے بیچ کا سارا فاصلہ حادثاتاً ختم ہوا۔ دونوں ہی جیسے اس نزدیکی پر چہروں کے رنگ کچھ ساعتوں کو کھو بیٹھے۔ وعدہ کرو پہلے، وہ ڈبڈبائی آنکھوں سے اسے دیکھتی ذرا سنبھل کر فاصلہ بنائے بولی تو سجاد نے بھی گردن اونچی کی اکڑائی۔ تم سے وعدہ؟ ہاں، تم نے سائیں کو جو تکلیف دی ہے تمہیں بھی مار دوں اگر اختیار میں ہو۔ ہٹو پیچھے۔ وہ اسے پیچھے دھکیلتا ہوا وہاں سے گیا تو ماہم کی آنکھوں میں جیسے سرخی اور غصہ ایک ساتھ امڈا۔ اگلے کچھ لمحوں میں شہباز کو استبل سے گھسیٹ کر باہر لایا گیا تو رضوان
तो अजमल का एक नाखून ही उखड़ा था, पर दर्द की शिद्दत पर वो बिलबिला रहा था। ये तकलीफ शहबाज को देखकर और बढ़ी, और जब ये वाज़ेह हुआ कि माहम ने बताया तो अजमल और शहबाज की आंखों में भी माहम के लिए बेरहमी हर कोई देख सकता था। सुलेहा भी मजीद ये सब अंदर रहकर बर्दाश्त न करे बाहर आई तो अब शहबाज को जकड़ा जा चुका था, और अजमल को छोड़ने के बावजूद वो ना तो शहबाज का बचाव कर सकता था ना ढाल बन सकता था। उसने अपनी दर्द करते खून आलूद हाथ को दूसरे हाथ से पकड़ा हुआ था। सुलेहा की जैसे ही नजर पड़ी वो दौड़ती हुई अजमल तक पहुंची। कैसे हिम्मत की तुमने हमारे भाई का सीना जख्मी करने की? क्या तुम्हें अपनी मौत का कोई खौफ नहीं था? खबीस आदमी, तुम्हें तो मैं जान से मार दूंगा। आरास ने शहबाज को गर्दन से दबोचकर उसके मुंह पर जोरदार मुक्का मारा कि वो कराहता हुआ कई कदम दूर जा गिरा। आरास ने यही बस ना की, इस जमीन पर रेडियां रगड़ते शहबाज को दोबारा उसकी टांग से पकड़कर खुरदरी पोर्च की जमीन पर रगड़ा। अजमल की आंखों से जैसे तैश में लहू फूट रहा था, जबकि सुलेहा ने रहम तलब नजरें जरगाम पर यूं डाली जैसे उसे अपना वादा याद दिला रही हो। कोई माँ, कौन माँ अपने बेटे को ऐसे पिटता देख सकती है? माँ हम भी सकते में लिपटी खड़ी थी। आरास, जरगाम की गरजती आवाज पोर्च में गूंजी तो आरास के कदम एक लम्हे को रुके, मगर हाथ अभी भी शहबाज की कॉलर पर था। शहबाज के कॉलर पर था। आरास ने गर्दन फेरे जरगाम को देखा। छोड़ो इसे। जरगाम के हुक्म पर आरास के माथे पर शिकने उभरी। क्या? इसने हमारे भाई का खून बहाया है। आरास की आंखों में दहकता गुस्सा साफ दिखाई दे रहा था। और तुम कह रहे हो मैं इसे छोड़ दूं? दिमाग ठीक है क्या तुम्हारा? क्या रहम आ रहा है अपने खानदान वालों पर? ये मत भूलो कि तुम पर इस खानदान से ज्यादा तोरज़े खानदान का हक है। जरगाम चंद कदम आगे बढ़ा, इसकी नजरें शहबाज पर थीं, फिर जुलेहा पर जा ठहरी जो अब भी अपने बेटे को बचाने के लिए उसे देख रही थी। और आरास के अंदर का गुस्सा, गलत फहमी इस वक्त जरगाम को मौत जैसी लग रही थी। आरास बस, मुझे रहम नहीं आ रहा, लेकिन बस करो, तुमने अपना गुस्सा निकाल लिया। जरगाम ने आरास की बाजू पकड़कर खींची तो आरास ने उसके हाथ को झटका। नहीं निकाला, इसे मार ना लूं तब तक मेरा गुस्सा नहीं निकलेगा। अगर तुमने मुझे रोका जरगाम तो हमारे बीच अमन को भूल जाना। मैं तुमसे फिर नफरत करने पर मजबूर हो जाऊंगा। आरास ने दोबारा से शहबाज को दबोचा। जरगाम इस बार सख्ती से पेश आया और आरास की तरफ बढ़ा। आरास ने झटके से शहबाज को जमीन पर गिरने छोड़ा। वो जमीन पर जा गिरा और कराहते हुए अपने सीने को थाम गया। इससे पहले आरास अपना भारी बूट वाला पैर शहबाज की गर्दन पर रख उसकी हड्डियां मसलता। जरगाम ने आरास की बाजू पकड़कर अपनी तरफ खींची। आरास ने उसके दोनों हाथ पकड़कर झटके। आरास, बकवास कर रहा हूं जो समझ नहीं आ रही बात? जब कहा कि बस तो बस, तुम मुझे सुनने के पाबंद हो। मुझे तुम्हारा बेरहम होना चाहिए था, पर गुनाहगार होना नहीं। हम भाइयों की जान हो तुम भी, मेरी लोशे का सब कुछ हो, अकल से काम लो। आरास ने हकारत से जरगाम की आंखों में अपनी गजब से अटक रही आंखें गाड़ी। तुम अच्छा नहीं कर रहे, इसकी वजह से आरेज मर जाता तो क्या करते हम? तुम मुझे कैसे मना कर सकते हो? हमें इसकी जान लेनी थी ना, तो अब क्या हो गया? तुमने मुझे इसकी उम्मीद नहीं थी, तुमसे मुझे इसकी उम्मीद नहीं थी। तुम पछताओगे जरगाम, तुम मेरे साथ ये सब एक बार फिर करके अब हकीकत में पछताओगे। मैं आरेज को बताऊंगा उसके प्यारे लाला को उसके बजाय उसके गुनाहगार पर तरस आ गया। खून की कशिश जोश मार रही है। तुम तो हमारे नहीं निकले, तुम इन्हीं नूर खान आलों के हो। अफसोसनाक हरकत की तुमने। सरगाम ने कर्ब से सांस लेते आरास को देखा। उनकी लड़ाई सुबह के आखिरी हिस्से को दर्दनाक बना रही थी। तुम्हें मुझसे जो भी हिसाब लेना है ले लेना, अभी के अभी वापस जाओ तुम फौरन। जरगाम के सर्द हुक्म पर आरास ने जरगाम का गिरबान दबोचकर से परे धक्का दिया और जाते जाते वो शहबाज के ऊपर चढ़ा। इससे पहले उसकी गर्दन खोटता जरगाम ने बड़ी मुश्किल से जख्मी बाजू समेत आरास को काबू करे शहबाज से दूर किया और उसकी गन भी इससे छीन कर उसे अपने दो लोगों की तरफ धकेला। आरास का हामते हुए पूरा लहू खोल गया था। इसे वापस तुर्ज़े हवेली पहुंचाओ तुम लोग, और अगर इसे कुछ हुआ तो मैं तुम दोनों की जान ले लूंगा। जरगाम ने मजीद आरास से कुछ न कहा, बस हुक्म सादिर किया, जिस पर आरास की आंखों में जरगाम के लिए गुस्सा और हकारत पूरी आबोताब से रोशन हो चुकी थी। तुम इसका हिसाब चुकाओगे जरगाम। आरास ने उसे धमकी दी और वहां से लंबे लंबे डग भरता चला गया, जबकि शहबाज को वो लगभग मौत के दहाने तो पहुंचा ही गया था। जरगाम ने एक तकलीफ दे निगाह सजाद पर डाली, फिर माहम और उसके सहमे माँ बाप पर। वो सब जरगाम से अब रहम की उम्मीद लिए हुए थे। हाजमल के अंदर शायद अभी भी आग के कुछ शरारे जल रहे थे। सुलेहा नूर खानाल की आंखों में तशक्कुर अब बढ़ चुका था।
भीखती है क्या रहम की? तेरे इस एहसान की ज़रूरत नहीं। या खुद को मारेगा हम सबको, या खुद मारेगा हम सबको। गार्ड भी देगा कि किसी को कानो कान खबर ना हो। जुलेहा के लाख मना करने के बावजूद अजमल गराया था, जिस पर ज़रगाम ने इस तक फासला समेटा। तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हारी तरह हूँ? मैं जिन रिश्तों के साथ जुड़ा हूँ, अब मुझे सांस भी फूंक फूंक कर लेनी है। इतने कीमती हैं वो, लेकिन ये भी याद रखना वो मेरी कमज़ोरी नहीं है। मैं तुम्हारे इस बेटे को मारूंगा नहीं, लेकिन मैं इसे ऐसी सज़ा ज़रूर दूंगा जो इसके गुनाह और गुमराही के बराबर होगी। वो सभी ज़रगाम की तरफ देख रहे थे। सुलेहा नूरहान आल का तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका था, मगर जब उस इन सब की उम्मीदें मांद हुई, तब ज़रगाम तुरज़ई ने उन्हें इंसानियत का वो सबक सिखाया जो उसकी ज़िंदगी भर की ख्वारी ने सिखाया था। माफ़ कर दो इन्हें, मैं इसकी हर कीमत चुकाने को तैयार हूँ। ये सब मेरी वजह से शुरू हुआ, तो बताओ मैं ख़त्म करूँगी अयान नूरहान आल। सबकी नज़रें ज़रगाम से हटकर इस बार माहम पर जा थमी थी, जबकि ज़रगाम तुरज़ई यहाँ आने से पहले ही फैसला कर आया था। बिल्कुल तुम्हारी सजा भी सुनाने वाला हूँ। तुम्हारा ये बेटा अपने ऊपर चलती इंक्वायरी के तहत खुद को कानून के हवाले करेगा। इसने ना सिर्फ अपने पेशे से गद्दारी की, बल्कि किसी की जान लेने की कोशिश की, अगवाकार भी है, हरासमेंट का भी केस बनेगा। जेल होगी इसे। इसकी मौत नहीं होगी, ये आसानी मिलेगी तुम दोनों वालदैन को। रही बात माहम नूर खानाल की, इसका भी मेरे आदमी सजाद से निकाह होगा। इसकी ये सजा है कि ये अब मेरे बारे सोचने का भी हक नहीं रखेगी। ये दोनों फैसले हैं मेरे, और इन पर अभी और इसी वक्त अमल दरामद होगा। पोर्च में जैसे वक्त ठहर गया था। किसी के पास ज़रगाम के फैसले का जवाब नहीं था। यह गनीमत थी कि ज़रगाम इस आदमी की जान बख्श रहा था। अगर अजमल या जुलेहा को एतराज़ करते तो यकीनन ज़रगाम इस सज़ा की शिद्दत बढ़ा देता। माहम नूर खानाल का भी चेहरा एकदम सफ़ेद पड़ गया। निकाह? इस लड़की के लबों से सिर्फ इतना बदहवासी से निकला। ज़रगाम ने सर्द निगाहों से उसे देखा। हाँ, निकाह। ज़रगाम के जवाब पर सजाद भी जैसे सदमे से निकला। इसने ज़रगाम को देखा, फिर माहम को। साईं, सजाद को लगा जैसे वो कुछ बोलने से कासिर हो गया है। मैंने फैसला सुना दिया है सजाद। ज़रगाम के एक जुमले ने से खामोश करवा दिया। माहम की आंखों से आंसू बह निकले। वो और उसकी फैमिली इस वक्त शदीद बेबसी और मजबूरी में जकड़े थे। लेकिन आपने अभी कहा था ये इसकी सजा है। सजाद को इस नाइंसाफी पर आखिर हिम्मत किए बोलना पड़ा। हाँ, इसी की सजा है। ज़रगाम ने गुस्से से माहम को देखा, जो खामोश आंसू बहा रही थी। तो मुझे क्यों दे रहे हैं सजा? मैं इस लड़की से निकाह कैसे कर सकता हूँ साईं? मेरा बस चले तो इसकी जान ले लूं। आप मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते, प्लीज। ज़रगाम की निगाह एक पल के लिए सजाद पर गई। सजाद की जुबान कुफल हुई। सजाद ने फौरी नजर चुका ली, और ज़रगाम के फैसले के आगे बोलने की किसी में इस वक्त जुर्रत ही ना आ सकी थी। शहबाज अपने माँ बाप से सिसकता इल्तजाओं पर उतरा था, पर वो दोनों भी सर से पैर बेबस थे। इंस्पेक्टर सालार को भी इन्फॉर्म कर दिया गया था। वो अरेस्ट वारंट तो पहले ही निकलवा चुका था। अपनी नफरी के साथ वो शहबाज को गिरफ्तार करने रवाना हो चुका था, और इस बीच सजाद और माहम का बहुत सादगी से निकाह हुआ था। निकाह के अल्फाज अदा होते रहे, मगर माहम को जैसे कुछ सुनाई ही नहीं दे रहा था। वो सिर्फ सामने रखी मेज के किनारे को देख रही थी, जहाँ इसके आंसू एक के बाद दीगरे गिर रहे थे। जल्दी में जुलेहा नूरहानाल ने उसे एक दुपट्टा उड़ा दिया था। अजमल मुठ्ठियां भींचे अब तक जिस्मो दिमाग के दर्द पर कमलाया था, लेकिन जुलेहा नूरहानाल इस पर राजी थी। कम से कम ये दर्द उसके बच्चों की मौत जैसा होलनाक तो ना था। कबूल है? काजी साहब की आवाज पर इस रोती माहम ने पलकें उठाई। वो हिचकी से भर गई। सामने बैठे ज़रगाम को देखने लगी, जिसकी आंखों में अब तक बेरहमी थी। फिर इसने सजाद को देखा, जो इस वक्त सिर्फ गले का एक तोक जान रहा था। माहम नूरहानाल के सामने जैसे पूरी जिंदगी का मलबा पड़ा था। बाबा की जान, भाई की गिरफ्तारी, और अपनी मर्जी से महरूम एक नया रिश्ता। इसने दर्द की शिद्दत पर अपने होंठ भेजे। कबूल है। उसके हल्क से निकली आवाज इतनी मध्यम थी कि जैसे खुद इसके कानों तक भी मुश्किल से पहुंची हो। काजी साहब ने दोबारा पूछा। काजी सा काजी साहब ने दोबारा पूछा था, फिर तीसरी बार। दोनों तरफ से निगाह की रजामंदी हुई, मगर नूर खानाल हवेली के हॉल में सुकूत और मातम छाया था। निकाह मुकम्मल हुआ तो काजी साहब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। सबने आमीन कहा। सिर्फ सजाद और माहम खामोश रहे। दोनों के दरमियान चंद कदम का फासला था, मगर इस वक्त वो फासला जैसे दो अलग दुनियाओं के दरमियान था। अचानक बाहर गाड़ियों के रुकने की आवाज आई।
نکاح صاحب کو الگ سے رخصت کرتے ہی وہ لوگ جب دوبارہ نور خانال کے پورچ میں آئے، نور خانال حویلی کے پورچ میں آئے تو شہباز نے پولیس کی گاڑی دیکھتے اجمل اور پھر زلیخا کی طرف حسرت کے سنگ دیکھا۔ پولیس! شہباز کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ زلیخا فوراً اپنے بیٹے کے آگے جا کھڑی ہوئی۔ نہیں، میرے بیٹے کو مت لے کر جائیں۔ زلیخا کی اس وقتی تڑپ پر زرگام پتھر بنا رہا، سجاد بھی اس کے ہمراہ تھا۔ زرگام نے بیک وقت آراز اور سجاد کے دل دکھا دیے تھے، اس کا اسے بخوبی احساس تھا، پر وہ یہ بھی جانتا تھا عنقریب ہی اس فیصلے کی مصلحت وہ آراز اور سجاد کو سمجھا لے گا۔ اگلے ہی لمحے انسپکٹر سالار چند اہلکاروں کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں وارنٹ تھا، شہباز نور خانال۔ شہباز نے اپنی نظریں اٹھائیں تو سالار اس کے سامنے آ کر پیشہ ورانہ انداز لیے رک گیا۔ آپ کو گرفتار کیا جاتا ہے، آپ کے خلاف درج مقدمات اور جاری شدہ گرفتاری کے وارنٹ کی بنیاد پر آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ سالار کا لہجہ بے لچک تھا۔ نہیں، زلیخا روتی ہوئی اپنے بیٹے سے لپٹ گئی۔ اجمل کا بھی جیسے کلیجہ منہ کو آیا، آخر اولاد چیز ہی ایسی تھی، اس نے کچھ نہیں کیا، خدا کے لیے اسے مت لے کر جائیں۔ شہباز کی آنکھیں اپنی ماں کی تڑپ پر بھیگ گئی۔ اپنے بابا کی بے بسی نے اس کی ساری عاشقی جھاگ بنا کر رکھ دی۔ اما سائیں، وہ اپنی ماں کو دیکھتا تڑپا، پھر اس کی نگاہ ماہم پر پڑی۔ وہ ساکت اور خاموش کھڑی تھی، نہ بھائی کو بچانے کے لیے آگے بڑھی، نہ باپ کی طرف دیکھا۔ اس کا وجود پتھرایا ہوا تھا۔ شہباز کو شاید پہلی بار احساس ہوا کہ اس لڑائی نے اس کی بہن سے بھی سب کچھ چھین لیا تھا۔ ماہم! وہ دھیمی آواز میں اسے پکارا۔ ماہم کے لب کانپے۔ بھائی! وہ روتے ہوئے بس اتنا ہی کہہ سکی۔ شہباز نے ہلکی سی تلخ مسکراہٹ دی۔ تم نے مجھے بچانے کے لیے اپنے آپ کو قربان کر دیا۔ ماہم کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ میں نے آپ کو بچانے کی کوشش کی تھی لیکن عذاب ثابت ہوئی۔ وہ جس طرح درد سے ہٹی بولی، سجاد اور زرگام کا دل پسیجا۔ نہیں، شہباز نے فوری آنسو صاف کرتے سر ہلایا، تم نے مجھے مرنے سے بچایا مگر خود کو۔ شہباز کی نظر سجاد کی طرف گئی تو سجاد نے پہلی بار اس کی آنکھوں میں براہ راست دیکھا۔ آنکھوں میں براہ راست دیکھا۔ شہباز نے اپنا جملہ مکمل نہیں کیا کیونکہ سالار نے اس کے ہاتھوں میں ہتکڑی ڈال دی تھی۔ زلیخا کی چیخ نکل گئی۔ شہباز! ماہم ایک قدم آگے بڑھی مگر سجاد نے اس کی کلائی تھامنے کے بجائے صرف راستہ دے دیا، جیسے وہ فیصلہ اسی پر چھوڑ رہا ہو کہ بھائی کے پاس جانا ہے یا نہیں۔ ماہم دوڑ کر شہباز کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ اس نے ہتھکڑیوں میں جکڑے بھائی کے ہاتھ تھام لیے۔ مجھے ابھی کے لیے معاف کر دیں لیکن ہم آپ کو بچا لیں گے۔ شہباز کی آنکھیں بھیگ گئیں۔ زلیخا اور اجمل نے بھی شہباز کو تسلی آمیزی سے دیکھا۔ اب واپس آئیں گے۔ وہ خود بھی نہیں جانتی تھی یہ تسلی شہباز کو دے رہی تھی یا خود کو۔ سالار نے ایک نظر زرگام کی طرف دیکھا، پھر شہباز کو اپنے ساتھ لے جانے کا اشارہ کیا۔ شہباز پیچھے مڑا، ماہم کی انگلیاں اس کی ہتھکڑی سے آخری لمحے تک جڑی رہی، پھر گرفت چھوٹ گئی۔ گاڑی کا دروازہ بند ہوا اور ماہم وہیں کھڑی رہ گئی۔ زلیخا اور اجمل پیچھے تک گئے پر فائدہ نہیں ہوا، شہباز کو پولیس گرفتار کر کے جا چکی تھی۔ اب تم دونوں اس پر شکر کرنا کہ تمہارے بچے زندہ ہیں، اب غلطی کی گنجائش نہیں۔ میں تم سے شہباز کو رہائی دلوانے کی کوشش کا حق نہیں چھینوں گا اجمل، اگر تم اس کی ضمانت کروا سکتے ہو تو اجازت ہے، لیکن کم از کم خود جیل کی ہوا کھانے کے بعد وہ سدھر ضرور جائے گا۔ ہم نکل رہے ہیں واپس۔ زرگام کی اپنی طرف واپس آتے اجمل نور خانال کی آنکھوں میں اترے غضب کو چندہ اہمیت نہ دیتے ہر چیز واضح کی اور وہاں سے چلا گیا۔ سجاد بھی پیچھے ہی گیا جب ماہم اسے عقب سے پکاری۔ سجاد چالوں ناچار جبڑے بھینچتا رکا اور رک کر پلٹا۔ وہ اجمل اور پھر زلیخا کے پاس رکی، اجازتی نگاہ اپنے ماں باپ پر ڈالی اور سجاد کی ہم قدم ہوئی تو وہ چنبے سے ماہم کو دیکھنے لگا۔ تم کہاں آ رہی ہو؟ سجاد کا لہجہ ماہم کو تو نہ چبھا، البتہ اجمل اور زلیخا کا دل ضرور برہم کر گیا۔ تمہارے ساتھ تمہارے گھر، ابھی نکاح ہوا ہے، جیسے بھی ہوا ہو میری رخصتی تو لینی ہوگی تمہیں، بھلے وقتی ہی صحیح۔ وہ ناگوار نظروں سے سسرتا پیر گھرا۔ تمہارا گھر یہ ہے۔ وہ صاف عیاں تھا کہ اسے ساتھ لے کر نہیں جانا چاہتا۔ جس گھر سے میرا بھائی ہتکڑیوں میں گیا ہو، جہاں میرے بابا سر جھکائے کھڑے ہوں اور جہاں میری زندگی کا فیصلہ میری مرضی کے بغیر ہو جائے، وہ گھر کیسے رہ سکتا ہے میرا؟ سجاد نے پہلی بار اس کے درد کو جواب دینے کی کوشش نہیں کی، اس کے جواب کو سمجھا۔
میرے گھر جا کر بھی اسے اپنا گھر مت سمجھنا، یہ نکاح ایک سزا ہے تمہاری۔ وہ اسے دیکھتے اذیت سے مسکرائی۔ تمہاری بھی مسٹر سجاد، میرا بھروسہ توڑنے کی، مجھے دھکیلنے کی۔ وہ آنکھوں میں خطرناک قہر بھرے بولی تو سجاد نے اس پر سے نظریں ہٹائیں اور وہاں سے چلا گیا۔ ماہم نے جاتے جاتے ایک نگاہ بابا اور پھر زلیخا نور خانال پر ڈالی۔ اپنا خیال رکھنا، تم میری بیٹی ہو اور میرے بچے کمزور نہیں ہیں۔ اجمل کی بات پر وہ مسکرا دی۔ اس کی مسکراہٹ نے اجمل سمیت زلیخا کا دل من وزنی کر کے رکھ دیا۔ ہم کتنے طاقتور ہیں وہ بھی دیکھ ہی لیا بابا جان، لیکن میں اتنی جلدی ہار نہیں مانوں گی۔ آپ بھائی کو جیل میں سڑنے مت دیجیے گا، وعدہ کریں۔ اجمل نے اسے اپنے سینے لگایا۔ میں وعدہ کرتا ہوں، بے فکر ہو جاؤ۔ وہ روحانسی ہو کر الگ ہوئی۔ بابا کا زخمی ہاتھ دیکھتے کرب بھری سانس لی تو زلیخا نے اسے اپنے گلے لگایا۔ تم ایان کی جنون سے نکلو، سجاد اچھا آدمی ہے، میری بیٹی اب کوئی غلطی مت کرنا۔ وہ ماں کی سرگوشی پر اذیت زدہ ہوئی، پھر انہیں وہیں چھوڑے وہ گیٹ کی طرف بڑھی۔ صدام سمیت ان کے لوگوں کی گاڑیاں تو گیٹ سے نکل چکی تھی، صرف سجاد کی گاڑی رکی تھی۔ ماہم اس کے ساتھ پیسنجر سیٹ پر آ کر بیٹھی۔ چپ چاپ کار ڈور بند کرے سجاد کی طرف دیکھتے ہوئے اس نے سیٹ بیلٹ فکس کیا۔ نفرت ہو رہی ہے مجھے خود سے بھی اور تم سے بھی۔ میں سائیں سے پوچھوں گا میرے ساتھ یہ کیوں کیا؟ کیا قصور تھا میرا؟ اپنے سر کی بلا میرے گلے ڈال دی۔ اور تم؟ وہ اس کی طرف جس سے جھپٹنے کے انداز میں قریب ہوا، ماہم نے ڈر کر آنکھیں جھپکی۔ میں کیا؟ ماہم کا چہرہ ہر احساس سے عاری تھا۔ یہ مت سمجھنا تم مجھ سمیت کسی کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہو مزید۔ وہ اس کی قہرناک نظروں کو عجیب سا دکھی کرتا محسوس کر رہی تھی۔ یہی چہرہ تھا جو کل پوری رات ماہم کی نیند کا دشمن بنا تھا، اور اب وہ اپنی خون آشام آنکھوں سے اس کو دیکھ کر ہی جان نکال لینا چاہتا تھا۔ میں نے کہا نا، اب مجھ سے کسی کو خطرہ نہیں۔ تم اس طرح مجھ پر غرانا بند کرو، مجھے ایسے لہجوں کی عادت نہیں، میں ہرٹ ہو جاتی ہوں۔ وہ کہہ کر منہ ہی دوسری طرف پھیر گئی، جس پر سجاد نے پسے لب شاید کچھ کہا، پھر گاڑی جھٹکے سے سٹارٹ کی۔ اگر ماہم نے سیٹ بیلٹ فکس نہ کیا ہوتا تو یقیناً وہ بری طرح آگے پٹک جاتی۔ وہ گاڑی گیٹ سے نکالے روڈ پر ڈالتا تیز رفتار چھوڑ چکا تھا۔ ماہم نے ایک ڈری نگاہ سخت تاثرات والے چہرے پر ڈالی۔ وہ اپنے ہونٹوں کو مزید جبڑے بھینچ کر دبائے ہوئے تھا، داڑھی کے سبب وہ ویسے بھی چھپے تھے۔ وہ اس کی بے داغ ماتھے کی بل بھی گن سکتی تھی۔ اس کے کان اور جبڑے کی کھنچی لائن تک ماہم کو دکھائی دے رہی تھی۔ پھر اس کے اسٹیئرنگ پر جمے مضبوط شکنجے دار ہاتھ، اس کے ہاتھ کے پشت تک بال اتنے غور سے ماہم نے تو کبھی خود کو نہیں دیکھا تھا۔ اس کی قمیض کے دونوں کف کھلے نہیں بلکہ سجاد کی کلائی پر بندھے تھے، مگر وہ اس کی بازوؤں کو بنا چھوئے بھانپ چکی تھی۔ وہ بھی زرغام کی طرح ہی پورا پہلوان ہے۔ اپنی یہ منحوس نظریں مجھ پر سے ہٹاؤ، ورنہ یہیں کسی درخت یا دیوار سے گاڑی کا اگلا حصہ دے ماروں گا، اسی جگہ کام تمام ہو جائے گا تمہارا۔ وہ ڈر کر کانپی۔ وہ اسے دیکھنے میں اتنی محو تھی کہ جب وہ اس کی نظروں کی تپش محسوس کیے گرایا تو وہ چونک گئی۔ مجھے بھی جینے کی کوئی خاص تمنا نہیں، مارنا ہے تو مار دو مجھے، ویسے بھی اپنی محبت سے دستبرداری جینے ہی کہاں دیتی ہے۔ تمہارے ساتھ کیوں آ گئی نہیں جانتی، لیکن میں تم پر نظر ڈالنے نہیں آئی ہرگز۔ بس ویسے دیکھتے ہوئے افسوس ہو رہا تھا کہ تم بھی میری طرح سزا یافتہ ہو۔ وہ نظریں اور گردن دونوں ہی پھیر گئی۔ سجاد نے غصہ برقرار رکھتے ہی ڈرائیونگ جاری رکھی۔ اسے اس لڑکی کو سننے تک میں دلچسپی نہ تھی۔ طرزِ حویلی میں آخرکار دوپہر کے کھانے سے پہلے عارض ہسپتال سے واپس آ چکا تھا۔ مشکات اور لوشے نے بہوؤں کا فرض نبھاتے ہوئے کھانے کی تیاری اپنی نگرانی میں کروائی، جبکہ صفت الماس کو بھی جب یہ پتہ چلا تو اس کے لیے بھی یہ جان لیوا ہوا، مگر عارض کے پاس ہونے نے اس عورت کو ڈھارس تھمائی۔ طارق اور نمرہ صاحبہ بھی انوائٹڈ تھے۔ برہان اور سجل کو بھی دن کے کھانے پر مدعو کیا گیا تھا، جو بالکل بھی بابا کے ساتھ حویلی نہیں جانا چاہتی تھی، پر انہوں نے اصرار کیا تو وہ ساتھ آنے کو آمادہ ہو گئی تھی۔ بابا آپ کہیں جا رہے ہیں؟ سجل نے ناشتے کی ٹرے کمرے میں لا کر میز پر رکھی کہ جب اسے بابا خود پر ہلکی سی پرفیوم سپرے کرتے نظر آئے۔ وہ کپڑے بدل چکے تھے، شوز بھی پہنے تھے، جیسے کہیں جانے کا ارادہ ہو۔ ہاں، ناشتے کے بعد طرزِ حویلی جا رہا ہوں، یعقوب بھائی نے بلایا ہے مجھے۔ عارض کو چھٹی مل گئی ہے، وہ کہہ رہے تھے کچھ ضروری بات کرنی ہے، تمہیں بھی بلایا ہے۔ یہ سنتے ہی وہ ٹرے میز کی سطح پر رکھتی سیدھی ہوئی۔ برہان اس کی طرف ہوئے۔ وہ اگر عارض کے لیے آپ سے میرا رشتہ مانگے تو اس سے پہلے سجل بات مکمل کرتی، وہ اس کی بات خود ہی مکمل کر گئے۔ تو انہیں انکار نہیں کروں گا، میں تمہیں بیاہ دوں گا عارض سے، اس کے بعد اپنی بقیہ ذمہ داریاں بھی اٹھاؤں گا۔ مہروز اور شمیم سے مقابلہ کرنے کی ہمت آ گئی ہے مجھ میں۔
اس سے پہلے وہ برباد ہو کر کہیں کے نہ رہے، مجھے سب سنبھالنا ہوگا، کیونکہ ان سے مزید لاتعلقی بھی مجھے بغیرت ثابت کرے گی۔ اس کے لیے پہلے تم میری بات مانو گی، تم میری یہ بات مانو گی۔ وہ بھیگتی آنکھوں سے بابا کو دیکھنے لگی۔ کیا لوشی نے آپ سے کچھ کہا ہے اس بارے؟ پر وہ ہنسی ہوئی تو وہ بھی اذیت سے مسکرائے۔ ہاں، ابھی کال آئی تھی کہ اس نے مہروز اور شمیم کو معاف کر دیا ہے۔ میں بھی کر دوں، کیونکہ شاید وہ اپنی اپنی سزا پا چکے ہیں، اور یہ بھی کہا کہ سجل کو اس کا پورا خاندان اگر واپس دلا سکتے ہیں تو دلا دیں، وہ مجھ پر اپنے سارے حق معاف کر دے گی۔ ہاں، مگر اس نے یہ بھی کہا کہ وہ خود کبھی مہروز اور شمیم کا سامنا نہیں کرنا چاہتی۔ سجل نے روتی آنکھیں سنبھالی اور بابا کے گلے لگی تو برہان خان نے اسے اپنے سینے پھینچ سا لیا۔ وہ ابھی بھی جانا نہیں چاہتی تھی، پر آلوش کے لیے جانے پر آمادہ ہو گئی۔ وہیں طرز حویلی میں خود یعقوب تورزے بھی آریز کو سب کے ساتھ دیکھ کر مسکرا رہے تھے۔ اس وقت سب حویلی کے وسیع خوبصورت لاؤنج میں ہی براجمان تھے۔ میران نے آریز کے اطراف نرم تکیے اس طرح سیٹ کیے تھے کہ وہ آرام دہ انداز میں بیٹھا ہوا تھا۔ آلوش اور مشکات بھی ہلکی پھلکی تیار پیاری لگ رہی تھی۔ چھوٹے مناف میاں بھی اپنے چاچو کے آس پاس ہی پھرتے نظر آ رہے تھے۔ وہ تو اسے گود میں بٹھانا چاہتا تھا، پر سب نے خود ہی آریز کو ایسا کرنے سے روکا۔ مجھ سے کیوں چھپایا تم سب نے؟ میرا بچہ کتنی تکلیف سے گزرا۔ میران، مجھے تم سے یہ امید نہ تھی۔ صرف نے دیوانہ وار آریز کا ہاتھ پکڑ کر اپنے لبوں سے چوما تو اس کے آنسو بھی تواتر بہہ رہے تھے۔ سب آریز کی سلامت واپسی پر خوش تھے، پر صفت کی دلخراش حالت اور شکوے سب کو غمزدہ کر رہے تھے۔ آپ پہلے ہی اتنے درد سے گزری ہیں پھپھو جان، میں نے مزید تکلیف سے بچانے کی کوشش کی تھی، معذرت خواہ ہوں۔ وہ بھی فوری معذرت کرتا صفت کے شکوے کا اثر زائل کر گیا۔ ٹھیک کیا لالا، یہ آنسو ہی بہاتی رہتی، پریشان نہ ہو، میں اب بہتر ہوں۔ صرف جتنے آنسو پیچھے دھکیلتی اس کی آنکھیں اتنی آنسو سے تر ہو جاتی۔ کہاں بہتر ہو تمہارے، تم نے سینے پر گولی کھائی ہے، تمہیں کچھ ہو جاتا تو میری بھی جان جو حلق میں اٹکی ہے آزاد ہو جاتی۔ آئندہ کسی کے معاملے میں مت گھسنا، ٹھیک ہے نا میرا بچہ؟ میں بہت پیار کرتی ہوں تم سے۔ وہ روتے روتے یہ کہہ کر سب اہل خانہ کو سوگوار کر رہی تھی۔ خود آریز کی آنکھیں نم ہوئی۔ بس کریں، مت روئیں، دیکھیں ہم سب ساتھ ہیں۔ بس کریں، آپ روئیں گی تو میرے زخم سے درد اٹھنے لگے گا۔ بس آریز کے پاس یہی حل تھا، اور تبھی برہان خان سمیت سجل کی آمد نے سب کی توجہ بھٹکائی۔ آریز کی بے قرار آنکھوں نے بس مرجھائی سے سجل خان کا طواف کیا، جو آنا نہیں چاہتی تھی پر بابا کی وجہ سے آئی۔ برہان خان نے سب کے ملنے کے بعد آریز کا بھی جھک کر ماتھا چوما، اس کی گال تھپکائے، اسے جلد صحتیابی کی دعا بھی دی۔ خود وہ یعقوب ترزے کے ساتھ صوفے پر بیٹھے تو لوشے نے بھی سجل کو اپنے پاس آ کر بیٹھنے کا کہا۔ وہ سب کو سلام کرتی نظریں چراتی ہوئی جا کر آلوش کے ساتھ بیٹھی۔ تب بھی آریز کی آنکھوں کا محور بس وہی تھی۔ اللہ شفا دے تمہیں آریز ترزے۔ بہت ہمت کی اس نے ذرا فاصلے پر میران بھائی کے برابر ٹیک لگا کر بیٹھے آریز کو دعا دی، جس نے مسکرا کر لوشی اور پھر اس کے ساتھ بیٹھی سجل کو دیکھا۔ برہان خان اور یعقوب بھی کچھ بات کرتے نظر آ رہے تھے۔ نمرہ اور طارق صاحب بھی انہی کے قریب بیٹھے تھے۔ صفت کو بھی یعقوب نے اپنے پاس بلایا تھا، وہ لوگ کچھ ضروری بات کرتے نظر آ رہے تھے۔ تھینک یو سجل خان، تمہارے آنے کا شکریہ۔ وہ بھی اسے دانستہ پکارا کہ شاید نظریں اٹھا لے، اور ایسا ہی ہوا۔ میران، مشکات اور آلوش تینوں کی آنکھوں سے ان دو کا درد معافی نہ تھا۔ وہ اسے یوں دیکھ رہی تھی جیسے کہہ رہی ہو، تم نے مجھے زندگی کا سب سے شدید بے بس کیا ہے۔ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ اس قدر اچانک نے کہا۔ برہان خان کے سہمے تاثرات پر یعقوب ترزئی بھی جیسے سنجیدہ ہوئے۔ صفت الماس، نمرہ صاحبہ اور طارق صاحب کا تاثر بھی مختلف نہ تھا۔ آریز نے مجھ سے پہلی بار کچھ مانگا ہے، اس کے باقی دونوں بھائی بھی آ لیں تو ہم آج شام سادگی سے ان کا نکاح کر دیتے ہیں، رخصتی اور شادی کچھ وقت بعد ہو جائے گی۔ برہان خان نے یعقوب ترزئی کی آنکھوں میں دیکھا، پھر وہ نم دیدہ ہوئے۔ خود صفت شوق تھی، کیا آریز پسند کرتا ہے سجل خان کو؟ صفت کے سوال نے بھی جیسے ان بڑوں کی گفتگو میں حل دیا، تو یعقوب ترزئی نے اس بات کا تاثر دیا، ٹھیک ہے، میرا بیٹا جو چاہے مجھے قبول ہے۔ صرف تبھی یہ نہیں جانتی تھی کہ آریز کو گولی کس وجہ سے لگی۔ یقیناً یہ جاننے کے بعد اس کا بھی رد عمل ضرور آنے والا تھا۔ تم بتاؤ برہان خان۔ یعقوب ترزئی نے اس بار غمزدہ اور نڈھال برہان خان کی جانب دیکھا، جو خود بھی سر جھکا کر اقرار کرتے دکھائی دیے تھے۔
اسی بیچ آلوش کا فون بجا تو ملازمہ نے اسے آ کر پکارا، اور جب آلوش اٹھ کر ایک طرف آئی تو فون پر بھائی کی کال دیکھے اس نے فوری کال ریسیو کرتے فون کان سے لگایا۔ لوشے، آراس وہاں پہنچنے والا ہوگا، اسے سنبھال لینا بچے، میں بھی بس راستے میں ہوں۔ یہ سنتے ہی وہ کچن میں آئی۔ کیا مطلب بھائی، آپ دونوں تو ساتھ گئے تھے، پھر وہ پہلے کیوں آ رہے ہیں؟ میرا دل کھول رہا ہے، سب ٹھیک تو ہے؟ آپ دونوں ٹھیک ہیں؟ آلوش کی آواز صدمے اور خوف سے اوپر نیچے ہوئی۔ زرگام کو زخمی بازو سے ڈرائیونگ کرنے میں مشکل تھی، تبھی اب اس کا آدمی ڈرائیو کر رہا تھا۔ سب ٹھیک ہے، شہباز کو اریسٹ کروا دیا ہے، ماہم نور خان حال کا بھی بندوبست ہو گیا، بس وہ غصہ ہو گیا ہے مجھ سے کہ میں نے اسے شہباز کو مارنے نہیں دیا۔ غصہ ٹھنڈا ہوگا تو وہ اس پیچھے کی مصلحت سمجھ جائے گا۔ ابھی عادت کے مطابق وہ بہت اگریسو بیہیو کرے گا، تم اسے سنبھال لو گی؟ تم اسے سنبھال لو گی؟ آلوش نے گھبرا کر اپنی گردن پر ہاتھ پھیرا۔ وہ جس آراز کے ورژن سے پناہ مانگتی ہے وہی دیکھنے کی اس میں آج تو ہمت نہ تھی۔ میں کوشش کرتی ہوں بھائی، کیا وہ بہت غصہ تھے؟ آلوش کی آواز کی طرح اس کا فی الحال دل بھی بیٹھا تھا۔ ہاں بہت زیادہ، شاید کچھ دن پھر سے مجھے اور تمہیں ٹف ٹائم دے، بہت بدگمان ہو گیا ہے۔ میں اس کو قاتل کیسے بننے دیتا آلوش؟ وہ تمہاری جان ہے، میرا پیارا بھائی ہے، اس کی زندگی پہلے ہی بہت خراب کر چکا ہوں، مزید نہیں۔ تم ابھی اس سے میری کوئی بات مت کرنا، صرف اسے سن لینا میرا بچہ۔ وہ سر ہلاتی مانی پر اس سے خوف آ رہا تھا۔ بھائی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ اپنی آواز کو ٹوٹنے سے بچا نہ سکی۔ پریشان مت ہو، وہ تمہیں نقصان نہیں دے گا، بس اسے پرسکون کر دینا کسی طرح۔ میں بھی بس وہیں آ رہا ہوں، سیدھا حویلی، میں پہنچ کر خود سنبھالوں گا، بس میرے پہنچنے تک تم دیکھ لو اسے۔ وہ جیسے تیسے حامی بھر گئی، پر اس کا دل آراز کو اگریسو امیجن کر کے ہی تیز تیز دھڑکنے لگا تھا۔ ٹھیک ہے، جلدی پہنچے، آلوش نے کہہ کر کال کاٹی۔ وہ باہر نکلی ہی جب آراز پر نظر پڑی جو اسی وقت آیا تھا۔ اس نے سب کو بس دور سے ہی سلام کیا۔ آریز تک پہنچ کر اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے، اس کا ماتھا چوما اور آ کر تفصیل بتانے کا کہے وہ اوپر گیا تو لوشے بھی باہر آئی۔ اس کی نظریں سیڑھیوں کی طرف اوپر جاتے آراز کی پشت پر جمی تھی۔ آلوش بچے، جا کر دیکھو، اسے ٹھیک نہیں لگ رہا۔ آلوش نے رسان سے یعقوب انکل کی طرف دیکھتے سر ہلایا اور فوری پیچھے لپکی۔ البتہ زرگام نے آریز کو میسج کیا تھا وہ بس پہنچنے والا ہے، چل تو مشکات ذرا کھانے وغیرہ کے آخری مراحل دیکھنے کچن میں گئی تو میران بھی مناف کو اٹھا کر بڑوں والی سائڈ چلا گیا جہاں آریز کے نکاح کی لگ بھگ بھرپور تیاری ہو چکی تھی۔ یہاں میرے قریب آ کر بیٹھو۔ آریز نے ارد گرد کسی کو نہ پاتے اپنا ہاتھ سجل کی سائڈ صوفے پر تھپکاتے اسے پکارا، جس نے سر نیچا کیے ہی نفی میں گردن ہلائی۔ میں بس بابا کی اصرار پر آ گئی، میں تم سے ملنا نہیں چاہتی تھی، جلدی چلی جاؤں گی، مجھے مت دیکھو اس طرح، تم مجھے دھمکی دینے کا حق نہیں رکھتے تھے پھر بھی دی، مجھے میرے وجود سے مزید نفرت کروانے کا شکریہ۔ وہ کہہ کر وہاں سے اٹھی اور کچن کی طرف چلی گئی، جس پر آریز نے اسے جاتے دیکھ کر جھلس جاتی آنکھیں میچ ڈالی، پر اس لڑکی کے سرد پڑتے دل میں رحم نہ اترا تھا۔ جبکہ آلوش جیسے ہی کمرے میں داخل ہوئی، آراز نے پورے کمرے کی ہر چیز اٹھا کر نیچے پھینکے کرچیوں میں بدل دی تھی۔ وہ جلدی سے کمرے میں آئی، دروازہ بند کیا اور موبائل فون میٹرس پر رکھتی وہ لگ بھگ بھاگتی ہوئی آراز تک پہنچی۔ وہ جب بیڈ شیٹ نوچنے والا تھا، لوشے نے اسے اپنے گلے لگایا تو پھنکارتا ہامتا ہوا چند ثانیے رکا۔ ہٹ جاؤ آلوش، میں جب بھی کوشش کرتا ہوں اب انسان بن جاؤں، کچھ نہ کچھ مجھے جانور بننے پر مجبور کر دیتا ہے، میں اب اسے کبھی معاف نہیں کروں گا۔ آلوش کو وہ پکڑ کر دور دھکیلتے اسے بھی تنبیہی نظروں سے دیکھتے دھمکا گیا، جو دوبارہ اس کے قریب ہوئی۔ آراز ہوا کیا ہے، بتائیں مجھے، آپ نہ جانور ہیں نہ کبھی بنے ہیں، سانس لیں پہلے آرام سے۔ اس کے رخساروں کی اطراف ہتھیلیوں کو جماتی سے غصے اور تیس سے باہر نکالنے کی کوشش میں ہلکان ہوئی۔ نہیں لینا سانس، وہ شہباز میرے ہاتھ میں تھا، میں اسے مار دیتا، قصہ ختم، بدلہ لے لیتا، لیکن زرگام نے مجھے نہیں کرنے دیا۔ وہ کیسے آریز کے گناہ گار کو چھوڑ سکتا ہے؟ آریز کتنی محبت اور مان جوڑتا ہے اس لالا سے، اور دیکھو اس لالا پر اس کے خاندان کے نام کی کشش سوار ہو چکی ہے۔ میں اسے نہیں بخشوں گا۔ آلے ذرا، آریز خود حساب لے گا اس سے۔ کمینہ آدمی، مجھے حکم سنانے والا ہوتا کون ہے وہ؟ ہاں؟ روشے اس کے سرتا پیر طوفان بنے ہونے کو دیکھتی اندر ہی اندر خوفزدہ تو تھی، مگر اسے آراز کا غصہ اس کے بھائی ہونے کے سبب جائز لگا۔ اپنے بھائی کا عمل بھی بہترین لگا، لیکن وہ بھائی کے کہے پر عمل کرتی ہوئی ابھی بس اسے پرسکون کرنا چاہتی تھی۔ ہم بیٹھ کر بات کرتے ہیں، آئیں، ایسے غصہ کر کے کمرے کو تہس نہس کر کے کیا حاصل ہوگا؟ وہ اس کی بازو پکڑ کر صوفے کی طرف لیے بڑی تو آراز میں جانے کے ہول اٹھا کہ اس نے بے دردی کے سنگ
लुशे के हाथ से अपनी बाजू झटकी। बैठकर तुम क्या बात करोगी, अच्छे से जानता हूँ। अपने भाई की तरफदारी ही तो करती हो। अब मैं उसका जिक्र भी बर्दाश्त नहीं करूँगा, और तुम भी इससे ना बात करोगी ना मिलोगी। बस खत्म। आजमा लिया मैंने इस कमीने को। इसने मुझे एक बार फिर बेबस करके पीछे धकेला है। वो अपने गुस्से में आलूश का दिल दुखा रहा है, इसकी उसे खबर तक न थी। वो दोबारा से रही सही कमरे की चीजें बर्बाद करने लगा। उसके अंदर की आग सर्द होने का इतनी जल्दी कहाँ नाम लेती थी। मैं उनकी तरफदारी ही तो करती रही हूँ अब तक, आपकी तो बिल्कुल नहीं की, ना साथ दिया आपका। मसला आप दोनों के बीच का है तो सूली मुझे चढ़ाने की मना दी क्यों? मैंने क्या बिगाड़ा आपका, या भाई ने मेरे साथ क्या बुरा कर दिया? आप अपने गुस्से में सब तहस नहस कर रहे हैं तो ख्याल रखें कहीं तहस नहस हुई चीजों में आलूश हैदर का दिल भी ना हो, समझे? वो बेडशीट निकाल कर मरोड़ते हुए आलूश की तरफ उसके पैरों में उछालता, खुद जिस तरह उसकी तरफ संगला चट्टान सी सख्ती चेहरे पर सजाए बड़ा। वो जख्मी नजरों से करीब आने तक देखती रही। आलूश हैदर का दिल मैंने पैरों में नहीं रखा जो तहस नहस हो जाएगा, अपने दिल से जोड़ा है। वो उसकी कमर में हाथ लपेटे अपने साथ जोड़ता बोला तो आलूश की आंखें गोशे तक गुलाबी हुई। तो क्यों मेरी सुनने की रवादार तक नहीं है? वो भी दुख में थी, आवाज सख्त कर बैठी। नहीं सुननी मुझे तुम्हारी। मेरे अंदर वो आज भी आग लगाने में चूका नहीं आलूश। मैं कैसे अब इस आग को सर्द कर सकूंगा? कैसे कर पाऊंगा तुम्हारे लिए उसे कबूल? मुझे फिर से नफरत महसूस हो रही है उससे। मेरी सारी रियाजत गारत हो गई है। उसने मुझसे जैसे बात की, काश तुम देखती। वो मुझे कुछ भी नहीं समझता। उसे मेरी बेरहमी की जरूरत थी, काम लिया और मुझे धकेल दिया। अपना अब घटिया लग रहा है कि मैंने उसका साथ दिया। मैं अकेला जाता और शहबाज को भी ठीक उसी जगह सीने पर गोली मार के आ जाता। सरगाम ने मुझे नीचा दिखाना था, वो दिखा दिया। तुम ऐसे इंसान से बात करोगी, मिल लोगी जिसने मेरी एक बार फिर ये हालत बना दी? वैसे मुखल्लक तरीन सवालों पर जान दे सकती थी, जवाब देने की अहलियत नहीं रखती थी। कल को आपने फिर एक हो जाना है तो मुझे क्यों बुरा बनाना चाहते हैं? अभी फाइट रहती है, गले लगना होगा तो सब ठीक हो जाएगा। लेकिन मुझे लगता है अब दोनों की लड़ाइयों पर किसी दिन मैं वार दी जाऊंगी। वो आराज के सीने पर हाथ रखकर दबाव देती उसे पीछे धकेल गई। नहीं, अब कुछ ठीक नहीं होगा, सब खत्म। मैं उसे माफ नहीं करूंगा, ना तुम्हें उससे मिलने या बात करने दूंगा। अरे इसको पहुंची तकलीफ का बदला तो मैं ले लूंगा, आज ना सही कल से ही, पर यह सब अब कभी ठीक नहीं होगा। तुम्हें अगर अपना भाई चाहिए तो मैं दफा हो जाऊंगा आज ही टोक्यो। वो साकित आंखें लिया रास्त को देख रही थी। क्या हर क्या हर बार वो उसे यूं ही छोड़ जाने का कहकर लहू करता रहेगा? क्या हर बार उसके और जरगाम के बीच की लड़ाई उसका और आराज का रिश्ता चौक में रख देगी? उसे आराज से ज्यादा खुद पर अफसोस था, ना सिर्फ खुद पर बल्कि जरगाम पर भी। यू नो व्हाट, भाई ने गलत किया आपको रोककर। उसे मारकर बन जाते कातिल आप, और एक दिन ही सही जेल में गुजारते तो सारी अकल ठिकाने आ जाती। अभी जाएं और मार आए इस शहबाज को, ले लें इंतकाम और हाथ डाल दे मेरे और अपने रिश्ते पर, हमारी मोहब्बत पर और बच्चे की ख्वाहिश तक पर। क्योंकि आप तो जेल चले जाएंगे, मैं भी मर खप जाऊंगी, फिर हो जाएगा हमारा हैप्पी एंड। वो उसे उसके हाल पर छोड़ती किरचियां सी आंखों में लिए पलटी। क्या बकवास कर रही हो? वो पीछे आया, उसकी बाजू पकड़कर अपने सामने किया तो वो रो रही थी। आरेज का दिल दुखा। आप ये दावा अब कभी मत करना कि आप मुझे नहीं रुलाएंगे आराज, क्योंकि आपने इसे झूठा साबित कर दिया है। मेरे भाई ने आपको इससे रोककर आप पर और मुझ पर ही नहीं पूरे तौर से खानदान पर एहसान किया है, और आप कह रहे हैं इन पर नूर खान आलम की कशिश सवार है। अफसोस कि आपके अंदर का गुस्सा मेरी मौजूदगी भी निगल ना सकी। ये तो आखिरी सांस तक यूं ही मौका मिलते ही वबाल बने बाहर आता रहेगा, मुझ पर फटता रहेगा। और मैं जो आप दोनों को करीब आता देखे जी सी उठी थी, फिर से दूर होने पर सांस सांस घुटूंगी, और यकीन करें ये सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। वो हफीफ सा परेशान हुआ, फिर इस परेशानी की अजियत बढ़ी जब वो रोई। हाँ, तुम अपने रोने डाल लो, मैं अपना सर दीवार से मार दूंगा। वो जो समझ रही थी वो पुरसुकून होगा, मजीद वहशी हुआ तो आलूश ने अपने आंसू संगदिली से पूंझे। मेरे रोने बहुत बड़ा अजाब है ना आपका? बस अल्लाह करे आपको मुझसे ही छुटकारा मिल जाए, ताकि आप मुझे बार बार मेरे भाई से दूर करने का ना कह पाए। अल्लाह करे मर जाऊं मैं। वो रोती हुई अपनी आंखें रगड़ती ना सिर्फ दरवाजे से बाहर गई, बल्कि दरवाजा पटक कर गई थी, और आराज को लगा उसके दर्द करते दिमाग को वो ये आखिरी जुमला कहे बिल्कुल चीर कर रख गई है।
टनटना जी जनाब, हफ्ते का धमाकेदार सा आगाज हो चुका है। तो कैसा लगा आपको एक सरप्राइजिंग निकाह? तो मज़ा आया होगा। तो मिलते हैं कल की एपिसोड में। और ये भी हो सकता है ये थर्ड लास्ट वीक हो, 2 मज़ीद वीक हों अभी, तो मज़े से कहानी एंड होगी, कोई जल्दी नहीं मचाऊँगी, ठीक है? सब कुछ होगा, सब चीज़ तफ़सीली होगी, जो लास्ट पे कपल्स बने हैं उनके बीच भी कैसे रिश्ता आगे बढ़ता है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊँगी, कुछ भी स्किप नहीं होगा, ठीक है? ये नॉवल तो वैसे ही फ़ास्ट चला है, तो उसी तरीके से ये चलेगा, ठीक है? तो कोई परेशानी की ज़रूरत नहीं है कि मैं जल्दी-जल्दी ख़त्म कर दूँगी, बिल्कुल नहीं ख़त्म करूँगी, आराम से ख़त्म करूँगी। तो मिलते हैं फिर कल ट्यूसडे के एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। जितने ज़्यादा तबसरे होंगे उतनी बड़ी अगली एपिसोड होगी। तो बाय बाय।